अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं हूँ राव कामरान। टॉपिक तो आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा। कल से जो स्टोरी चल रही है, प्रोपेगेंडा, एक मुस्लिम लीग नून की सरपरस्ती में, हुकूमती सरपरस्ती में एक नई चीज़ लॉन्च की गई। नई भी नहीं हम उसे कह सकते, बड़े अरसे से, यानी कि 4 साल के इमरान खान के दौरे हुकूमत में इनको सिर्फ एक तोशा खाना से एक घड़ी मिली है, चंद तहफ़ मिले हैं जो इमरान खान ने हासिल किए हैं, और उन्हीं की बुनियाद पे मुसलसल प्रोपेगेंडा किया जा रहा है सोशल मीडिया पे, नेशनल मीडिया पे, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे। उसके लिए ख़ास मखसूस टीवी चैनल को बतौर ख़ास यूज़ किया जा रहा है। आज ये जो इन्होंने इंकशाफात अपनी तरफ से किए हैं कि घड़ी इधर बेच दी गई, ये ख़रीदार सामने आ गए, दुबई में ये हुआ वो हुआ, इल्ज़ामात की नई बारिश, मगर उनसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा इमरान खान को। इवन उन्होंने तो ये भी मुनासिब नहीं समझा कि वो इस चीज़ की वजाहत भी दें। अब हम टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। ये जो घड़ी है, सबसे पहले तो हम डिस्कस करेंगे कि तोशा खाना के जो मामलात हैं वो किस तरह चलते हैं। इमरान खान हो या कोई भी सरबराह ममलिकत, वो अगर किसी बैरूनी दौरे पर जाते हैं तो वहाँ पर बतौर सरबराह ममलिकत उन्हें जो तहफ़ दिए जाते हैं, इवन मिनिस्टर्स को भी दिए जाते हैं, वो तहफ़ वो शख्स खुद नहीं वसूल करता। यानी कि ये घड़ी इमरान खान ने खुद नहीं वसूल की थी, चीफ़ प्रोटोकॉल ऑफिसर ने वसूल की। वापसी पर ये तरीक़ाकार के मुताबिक कैबिनेट डिवीज़न का एक डिपार्टमेंट है तोशा खाना, उसमें ये जमा करवाई जाती है। जमा करवा कर उसकी रसीद ली जाती है। उसके बाद एक ऑटो प्रोसेस है, वो स्टार्ट हो जाता है। जो भी तोहफ़ा मिलता है उसकी एक वैल्यूएशन की जाती है, बाकायदा उसके लिए बोर्ड बनता है। बोर्ड बनने के बाद उसकी तमाम जो भी चीज़ हो, इस स्पेसिफ़िक अगर हम इस केस की बात करें, इस घड़ी की बात करें, तो इस घड़ी में इसकी कीमत जो है उन्होंने तयन किया कितनी बनती है, वो 9 करोड़ 87 लाख के लगभग। और तोशा खाना का जो प्रोसेस था माजी में, उसमें ये होता था, कोई भी, ये शुरू से ये प्रोसेस चलता आ रहा है। नून लीग की हुकूमत को चाहिए कि अगर उन्हें कोई एतराज़ है या तकलीफ़ है तो वो उसको चेंज करें बजाय प्रोपेगेंडा करने के, मगर चेंज करने की तरफ वो नहीं आएंगे क्योंकि उन्होंने खुद इनसे यहाँ से सबसे ज़्यादा तहफ़ हासिल किए हुए हैं जिनका माजी में ज़िक्र होता रहा है। खैर, टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। ये जो घड़ी है, ये इमरान खान से पहले तोशा खाने से जो भी तहफ़ जिनको मौसूल होते थे, जिसको भी, मिनिस्टर को या प्राइम मिनिस्टर को या प्रेसिडेंट को, वो 20% प्राइस दे के वो उस तोहफे को ख़रीद सकता था और अपनी मलकियत में ले सकता था। माजी में आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ, इवन गाड़ियाँ तक जो कि गैर कानूनी है, गाड़ियाँ तोशा खाना से नहीं ली जा सकती, वो तक लेके ये सब लोग खा चुके हैं, मगर वो इनको खुद को, अब किसी को भी याद नहीं है, प्रोपेगेंडा करने वालों को। तो इस घड़ी की जो वैल्यूएशन होती है वो 9 करोड़ 87 लाख होती है, जिसके बाद इमरान खान उसकी 50% पेमेंट, जो कि तहरीक इंसाफ ने 20% से बढ़ाकर 50% पे लेके गए थे, वो उतनी पेमेंट में वो ख़रीद ली। ख़रीदने के बाद इमरान खान ने वो घड़ी मार्केट में एक डीलर को फ़रोख्त कर दी। तकरीबन हमारे जो सोर्सेज हैं जिन्होंने हमें बताया कि तकरीबन 5 करोड़ 70 लाख की ये घड़ी फ़रोख्त की गई, जिसके ऊपर कैपिटल गेन टैक्स और दीगर जो टैक्सेस होते हैं वो भी अदा किए गए। इलेक्शन कमीशन से लेकर गोशवारों तक में सब जगह पे ये डिक्लेयर कर दिया गया कि ये घड़ी फ़रोख्त की है इमरान खान ने, उससे इतने में हुई है। अब आगे दास्तान चलती है कि ये जो डीलर हैं, ये इस घड़ी को 6 करोड़ 10 लाख में तकरीबन सोर्सेज मुबैना तौर पे ये बता रहे हैं कि उन्होंने आगे फ़रोख्त कर दिया। ये नहीं अब तक सामने आया क्योंकि इस डीलर को भी मौजूदा हुकूमत के बरसर इक़्तिदार आने के बाद पाकिस्तान छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा। शायद वो वापस आ जाएं और तमाम चीज़ों से पर्दा उठाएं। बहरहाल ये बात की बात है। अब गुज़श्ता दिनों एक उमर फ़ारूक ज़हूर नामी शख्स ज़ाहिर होते हैं जो ये कहते हैं कि मैंने घड़ी $2 मिलियन में ख़रीदी, और उस पर वो मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात लगाते हैं कि शहजाद अकबर या फ़रा गुजर इनके ज़रिए ख़रीदी गई, जिसकी दोनों जो मुतलका अफराद हैं उन्होंने तरदीद भी की है। इसके फैक्ट्स पे हम बात करेंगे कि उमर फ़ारूक ज़हूर हैं कौन। ये बेसिकली ये जो फैमिली है ये नॉर्वे की रहने वाली है। 4 भाई हैं, जिनमें से मुबैना तौर पर 3 भाई अभी भी नॉर्वे की जेलों में हैं, जबकि ये साहब भी मुख्तलिफ़ फ्रॉड और मुख्तलिफ़ चीज़ों में वहाँ से निकल चुके हैं। पहले ये मुख्तलिफ़ सज़ाएँ भी वहाँ पे भुगत चुके हैं, जबकि स्विट्ज़रलैंड को भी मतलूब हैं मुख्तलिफ़ मामलात में। ये माली मामलात का सारा इन साहब की कारस्तानियाँ रही हैं। पाकिस्तान का भी इन्होंने विज़िट किया था, मॉडल सूफिया मिर्ज़ा से इन्होंने शादी की थी, फिर उनकी बच्चियों का केस, ये सारा कुछ मीडिया पे चलता रहा है, आपको भी पता होगा। और सबसे दिलचस्प ये बात है कि इन्हीं साहब के कारनामे, इससे पहले जिस ग्रुप ने कल ये स्टोरी चलाई है और दाद वसूल कर रहे हैं हुकूमत से, उसी ग्रुप, यही ग्रुप माजी में उनकी वेबसाइट्स पे मौजूद है। इतनी उमर फ़ारूक साहब के मुबैना तौर पर फ्राडिये होने
اور منی لانڈرنگ میں ملوث ہونے کی سٹوریاں شائع کرتے رہے ہیں اور ان سٹوریز کو یہ ڈسکس کرتے رہے ہیں مختلف چیزوں میں۔ اب عمر فاروق ظہور یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ گھڑی خریدی ایک کارنر شاپ سے، اس کی قیمت لگوائی، پھر $2 ملین دے دیے۔ اب $2 ملین انہوں نے کیش دے دیے، اس ٹرانزیکشن کا کوئی کہاں سے انہوں نے وڈرا کیے کوئی ثبوت نہیں ہے ان کے پاس۔ واحد ثبوت ہے کہ وہ گھڑی ہے میرے پاس، کیونکہ اب وہ ڈیلر وہ گھڑی بیچ چکا ہے، شاید انہی صاحب کو بیچی ہو، لیکن یہ صاحب اس کو آگے یوز کر رہے ہیں۔ اب ان کے جو معاملات پاکستان میں بھی ایف آئی اے نے ان کے خلاف کارروائیاں شروع کی تھی ان کی سابقہ اہلیہ کی درخواستوں پر، ان کارروائیوں پہ یہ صاحب پاکستان پیش نہیں ہوئے، جس کے بعد ان کے وارنٹ بھی ایشو ہوئے، انٹرپول کو بھی وارنٹ بھجوائے گئے جو انہوں نے کورٹ کے ذریعے کینسل کروائے کہ یہ لائبیریا کے سفیر تعینات ہو چکے ہیں، اس لیے یہ ریڈ وارنٹ کینسل کر دیے جائیں۔ موجودہ حکومت کے آنے کے بعد وہ تمام کیسز سڈنلی وڈرا بھی کر دیے گئے تھوڑے سے ٹائم پیریڈ میں۔ ایون کہ جو شہزاد اکبر جو اس ٹائم انٹیریئر منسٹری کو دیکھ رہے تھے، ان کے خلاف اور ایف آئی اے کے آفیسرز کے خلاف تھانہ کوثار میں ایک ایف آئی آر بھی درج کر لی گئی، اور یہ عجیب ایف آئی آر ہے جس میں مدعی کی پاکستان میں موجودگی نہیں تھی، پھر بھی وہ ایف آئی آر درج کی گئی وکٹم کی۔ خیر یہ حکومت کی مرضی ہے۔ اب ان کا یہ دعویٰ ہے کہ $2 ملین میں انہوں نے یہ گھڑی خریدی، لیکن یہی صاحب پاکستان کی ایک عدالت میں کہتے ہیں کہ وہ اپنی سابقہ اہلیہ اور بچیوں کو $10 لاکھ مہینہ نہیں دے سکتے کیونکہ ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں۔ تو اب اچانک ان کے پاس پیسے بھی آ گئے، ملینر بھی وہ بن گئے۔ 2010 میں ان کے جو معاملات ناروے میں تھے وہ تقریباً 89.2 ملین کا کوئی غبن تھا مبینہ طور پر، اس کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ سوئٹزرلینڈ میں $12 ملین کا ان کا کوئی معاملہ تھا۔ یہ تمام تر ان صاحب کی جو ہے بیک گراؤنڈ ہے، ان کی بات پہ یقین کیا جا رہا ہے۔ اب اس میں غیر قانونی تو کچھ بھی نہیں ثابت کیا جا سکا۔ عمران خان نے وہ طریقہ کار کے مطابق دیگر وزرائے اعظم کی طرح، جس طرح زرداری صاحب، نواز شریف صاحب اور باقی لوگ توشہ خانہ سے چیزیں لیتے رہے ہیں، عمران خان صاحب نے بھی ویسے لی۔ اب اور کچھ ملا نہیں، ان صاحب کو لانچ کیا گیا ہے، تقریباً کل سے انہیں لانچ کیا گیا تھا۔ آج جس ٹائم ہم بات کر رہے ہیں اس ٹائم تک یہ سارا پراپیگنڈا ٹھوس ہو چکا ہے، کوئی اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے، کچھ اس میں فیکچول چیز نہیں ہے۔ تحقیقات، ہمارے ایک دوست نے ٹویٹر پہ بھی لکھا ہے، جرنلسٹ ہیں وہ، کہ اگر 4 سال میں آپ کو عمران خان کے لیے صرف توشہ خانہ کا کیس ہی ملا ہے تو پھر تو آپ کو صبر کرنا چاہیے۔ آپ کو اگر اور کچھ نہیں مل رہا تو پھر یہ ثابت ہو گیا کہ آپ لوگوں سے تو وہ کہیں بہتر ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی جو داستانیں ہیں وہ تو پوری دنیا میں مشہور ہیں، پوری دنیا جانتی ہے کہ آپ لوگوں کے کیا کارنامے ہیں۔ حال ہی میں آپ لندن کی عدالتوں سے بھی جرمانے کروا کر آئے ہیں، لیکن حد ہے ڈھٹائی کی ویسے کہ اس طرح کے معاملات کو سامنے لایا جا رہا ہے۔ اب ان معاملات سامنے آنے میں 2 کریکٹر سامنے آتے ہیں، جو ہیں فیصل واوڈا صاحب، جو پچھلے دنوں اچانک پی ٹی آئی سے باغی بن گئے، پریس کانفرنس بھی دھواں دار کی، یہ وہ بہت بڑے انکشافات بھی ہوئے، اس پہ پروگرامز بھی ہوئے۔ اب ان صاحب کی، عمر فاروق ظہور نامی صاحب کی، ان کے ساتھ ماضی کی تصاویر بھی منظر عام پر آ گئی، جس کی کسی نے تردید نہیں کی، دونوں پارٹیوں میں سے کسی نے تردید نہیں کی۔ جبکہ جو ایف آئی اے کے سابق سربراہ ہیں بشیر میمن، ان کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ وہ ایک اہم کردار تھے عمر فاروق کے جو کیسز ہیں پاکستان میں وہ ختم کروانے میں۔ اب یہ تمام تر پروسیس جو ہے وہ ان کے کیسز پاکستان میں 1-1.5 ماہ کے اندر ختم ہوتے ہیں، اسی ایک ان کے اوپر پابندی تھی میڈیا پہ آنے کی، وہ بھی ختم کی جاتی ہے۔ ایف آئی اے کیسز کو وڈرا کرتا ہے، ایون جو آفیسرز تحقیقات کر رہے تھے ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے، اور تک کرتے کراتے ان سب چیزوں کا آؤٹ کم جو سامنے آیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ صاحب یہ دعویٰ لے کے سامنے آئے ہیں۔ اب گھڑی ان کے پاس کیسے پہنچی، ان سب چیزوں کی تو تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ عمر فاروق صاحب پاکستان تشریف لائیں، کیسز کا حصہ بنیں، گواہ ہیں حکمران پارٹی کے بقول، وہ بہت اہم گواہ ہیں، بہت بڑی کرپشن پکڑی گئی ہے تو ان کو تو بھاگ کے آنا چاہیے۔ لیکن یہ میرا نہیں خیال پاکستان میں آئیں گے، ہمارے سورسز بھی بتا رہے ہیں کہ وہ اتنے بیوقوف نہیں ہیں، وہ صرف میڈیا کی حد تک اس معاملے کو اجاگر کرنے کے لیے آئے تھے، اور اس معاملے کو اسی حد تک انہوں نے کھیلنا تھا، ان کا اتنا ہی رول تھا، جس کے بدلے جو کچھ انہیں نوازا جانا تھا وہ نوازا جا چکا ہے، ان کے کیسز پاکستان میں بند ہو گئے ہیں۔ بہرحال یہ تمام تر پروپیگنڈا جس کو آج ہم نے پوسٹ مارٹم آپ کے سامنے کیا ہے، یہ پروپیگنڈا ٹھوس ہو چکا ہے۔ تو ہماری حکومت سے ریکویسٹ ہے یا اتحادیوں سے کہ دیکھیں آپ کچھ کریں۔ 4 سال کا عرصہ تقریباً عمران خان حکمران رہے ہیں، اس میں کافی سارے معاملات ہوں گے آپ کے بقول، وہ بہت کرپٹ بھی رہے ہیں، یہ وہ، تو آپ کوئی ٹھوس چیز لے کے آئیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی گھڑیاں اور یہ معاملات، ان کو یہ قوم ماننے والی نہیں ہے۔ پہلے بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ سیاسی طور پہ مقابلہ کریں، سیاسی طور پہ صورتحال آپ کے لیے کافی پریشان کن ہے۔ آنے والے دنوں میں 20 سے 22 تاریخ میں عمران خان پنڈی پہنچ رہے ہیں اور اسلام آباد کے اوپر
وہ اسلام آباد داخل ہوں گے. مطالبہ 1 پوائنٹ ایجنڈا الیکشن کا چھوڑیں, گھڑیاں شڑیاں یہ معاملات آگے دیکھیں, آپ اپنا بندوبست کریں. پولیٹیکلی حال یہ ہے کہ آپ اناؤنس کل, اب خان صاحب نے یہ بھی کلیئر کر دیا ہے کہ اگر یہ 1 سال بعد بھی الیکشن اناؤنس کرتے ہیں تو ان کا یہی اشر ہوگا جو چند دن پہلے ضمنی الیکشن میں ہو چکا ہے. تو حکومت کو یہ سب کچھ خیال کرنا چاہیے, ورنہ 2/3 اکثریت کے ساتھ خان صاحب اگر حکومت میں دوبارہ آتے ہیں, جو کہ میرا خیال ہے آ جائیں گے, تو آپ کے معاملات گھڑیوں والے نہیں ہیں, آپ کے معاملات تو پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں. پھر آپ کو بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا. مزید بھی کچھ تفصیلات ہیں, ہم اپنے اگلے ولاگ میں ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے بہت شکریہ.